बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फ़ारूक एस्ट्रोलॉजी। मैं सबसे पहले दोस्तों, जैसे मैंने अर्ज़ किया कि हमारी दवाई पोली क्योर अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे नताइज की हामिल है। प्योर होम्योपैथी की दवाई है। ये दवा आप अपने लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं, अपने किसी बुज़ुर्ग, अपने किसी अज़ीज़ को भी बता सकते हैं जो खुदा न खास्ता बहुत अरसे से दवाइयाँ खा रहे हैं, चाहे वो शुगर की खा रहे हैं, चाहे ब्लड प्रेशर की खा रहे हैं, चाहे मैदे में प्रॉब्लम की आ रहे हैं। तो ये हमारी दवाई पोली क्योर सबसे पहले अल्हम्दुलिल्लाह आपके मैदे की इस्लाह करती है, निज़ाम बेहतर करती है। उसके बाद ये दवाई अगला काम ये करती है कि आपके जिस्म में मौजूद तमाम फासद मादे निकालना शुरू कर देती है। अल्हम्दुलिल्लाह जिगर पे भी इसके बहुत अच्छे असरात हैं। फैटी लीवर में इसका कोई मद्दे मुकाबल नहीं है दूर दूर तक। अगर फैटी लीवर के लिए दोस्त पूछ रहे हैं तो ये 2 गोलियां सुबह दोपहर शाम 3 महीने खाएं और फिर अपना चेकअप कराएं, इंशाल्लाह नॉर्मल हो चुका होगा। और मनी बैक गारंटी के साथ नीचे दिए गए नंबर पे आप भी रब्ता कर सकते हैं। दोस्तों, आज 17 जून है, 2025 है। अहबाब की बहुत ज़्यादा मुझे मैसेजेस आए। उन्होंने कहा कि जी ये जंग का क्या बनेगा। तो मैंने दोस्तों पूरा तकरीबन समझिए 4-5 घंटे लगा के ज़ायचे को पढ़ा और कुछ अंदाज़े लगाने की कोशिश की। मेरे जो दोस्त हैं, मेरे साथ मोहब्बत करते हैं, वक्त निकाल के चैनल देखते हैं, उनकी मोहब्बतों का बहुत बहुत शुक्रिया। अक्सर एक ही बात जो है ना वो करते हैं कि जी आप इमरान ख़ान की रहाई की तारीख़ बताएँ। दोस्तों, जितना मेरा छोटा मोटा अंदाज़ों का इल्म है, मैं आपसे एक बात अर्ज़ कर दूँ कि ख़ान साहब हमारे ज़ायचे के मुताबिक दलील आ चुकी है कि वो अब जेल में नहीं रह सकते। और यहाँ पे मैं आपसे एक बात और अर्ज़ करता चलूँ कि हमारा एक अंदाज़ा है लेकिन हतमी ज़ात अल्लाह की है। तो मैं फिर अर्ज़ करता चलूँ कि खालक के फ़ैसले को मखलूक नहीं जान सकती। मैं एक आजिज़ इंसान हूँ, जो मैं समझता हूँ वो ज़रूर बताता हूँ। आप ख़ुद सोचें, अगर मुझे इमरान ख़ान की रिहाई का वक्त पता चल जाए तो मुझे बताने में क्या हर्ज है। मैं बहुत काम कर रहा हूँ ज़ायचे पे। आखिरी बात मेरी यही है कि वो किसी भी टाइम इंशाल्लाह रहा हो जाएंगे। और जो वक्त अब गुज़र रहा है ये इमरान ख़ान के मुखालफिन के लिए शदीद मुश्किलात ला रहा है। कुदरत का फ़ैसला कवी है और गालिब है। अब जो आज कल का मसला है, जो ईरान और इसराइल की जंग है, मैं उसमें आपको एक बड़ी अहम बात बताना चाहता हूँ कि अगर आज 17 जून 2025 के ज़ायचे को पढ़ा जाए तो आज के ज़ायचे में जो सूरत हाल है, ज़ुहल पहले दर्जे पे है बुर्ज हमल में, और नेपचून यहाँ 2 दर्जे पे है, और शम्स जो है 26 दर्जे पे है। शम्स और मरीख की आखिरी दर्जात पे नज़रात शुरू हो चुकी हैं। उसके बाद मैं आपसे अर्ज़ करता चलूँ कि यूरनस और ज़ोहरा बुर्ज सौर में है। यूरनस आखिरी दर्जात पे है, ज़ोहरा आज 11 दर्जे पे है, मुश्तरी 1 दर्जे पे है, अतारत 15 दर्जे पे है। और इस ज़ायचे में सबसे जो अहम तरीन बात है दोस्तों वो ये है कि शम्स और मरीख की आपस में 7 नज़रात चल रही हैं। 3 दर्जे का हद इत्तिसाल है। अब इसी कानून के तहत अब जो मरीख है वो तब्दील करके अपना बुर्ज सुमला में चला जाएगा। बुर्ज सुमला मैं अर्ज़ करता चलूँ कि खाकी बुर्ज है, इसका हाकम सितारा तारद है, यहाँ ज़म बैठा हुआ है। अब ये जो जंग जारी है दोस्तों, आज रात 8 बजे के बाद जब मरीख अपना बुर्ज चेंज करके बुर्ज सुमला में पहुँच जाएगा पाकिस्तानी टाइम में रात 8 बजे के बाद, तो दोस्तों जंग का पासा जो है वो पलटना शुरू हो जाएगा। और मुझे मेरी कैलकुलेशन ये बता रही है कि वाज़ा बर्तरी नज़र आना शुरू हो जाएगी। मेरी कैलकुलेशन में ये जो मरीख है ये जब अपना बुर्ज जब चेंज करेगा तो इसराइल की सूरत हाल और ख़राब होती जाएगी। और यहाँ मैं आपसे पहले भी मैंने अर्ज़ किया कि बुर्ज हौद जो है उसमें ज़ुहल था, ज़ुहल के साथ बाकी सितारे आए, वो वहाँ से चले गए। तो ये वो वक्त था कि जब आप समझिए कि इसराइल में ताने बाने बुने जा रहे थे, अब करना क्या है। अब ज़ुहल जो ही यहाँ से गया, इनके फ्यूचर के खाने में पहुँच गया, तो इन्होंने उसके ऊपर अमल करना शुरू किया।
دراصل دوستو زحل جو ہے اور نیپچون ہے، یہ دونوں بڑے اعلیٰ پیمانے پہ دھوکے اور فراڈ کی نشاندہی میں ملوث تھے۔ برج حوت میں پاکستان کے ذائچے میں یہ 12واں خانہ ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں اسی جگہ سے ہم اسرائیل کا ذائچہ پڑھتے ہیں۔ اور میری کیلکولیشن میں ہے کہ یہ جب مریخ اپنا برج چینج کرے گا اور برج سملہ میں آج رات 8 بجے چلا جائے گا، تو ذائچہ یہ کہہ رہا ہے کہ اب اسرائیل پہ مزید سختیاں آئیں گی، وہاں کی عوام کی زندگی اجیرن ہو جائے گی۔ مریخ دوستو جب بھی کسی کے ذائچے کے چوتھے خانے میں جاتا ہے تو وہ لوگ جہاں پیدا ہوئے ہوتے ہیں وہاں پہ ان کا جو چوتھا خانہ ہوتا ہے وہاں مریخ آتا ہے، اور اس حوالے سے یہاں پہ زم بیٹھا ہوا ہے جو انتہائی نحس ہے، اور ستارہ نہیں اسے کہیں گے بلکہ یہ بنیادی طور پہ سایہ ہے، اور مریخ کا یہاں پہ آنا مریخ کی نحوست میں مزید اثر کرے گا۔ لہٰذا پریڈکشن یہی ہے کہ جو لوگ اسرائیل میں پیدا ہوئے، جو وہاں رہ رہے ہیں، ان کے لیے لائف اب مشکلات لائے گی۔ اور یہ میں عرض کرتا چلوں، مریخ بنیادی طور پہ جنگ و جدل کا ستارہ ہے۔ ماضی میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ پاکستان کے ذائچے میں ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ ستارے آپس میں اتنے نیگیٹو ہوں کہ کوئی لڑائی جھگڑا ہوگا۔ جب یہ میں نے آپ سے عرض کیا کہ ستارے نیگیٹو ہوئے ہیں، مشتری اور زحل، اسی وقت میں آپ دیکھیے یہ جنگ شروع ہو گئی ہے۔ اب کیونکہ مریخ جو ہے وہ جو ہی اپنا برج آج رات 8 بجے تبدیل کرے گا تو یہ یاد رکھیے گا یہ مشتری کے ساتھ انتہائی سعد نظر قائم کرے گا۔ یہ جو سعد نظر ہوگی مریخ کی اور مشتری کی دوستو، یہ تمام چیزیں بدل دے گی۔ اگر ہم اس ذائچے کو بغور پڑھیں تو جو میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ پوری دنیا میں 70% چیزیں تبدیل ہوں گی، تو میں سمجھتا ہوں کہ چائنا، روس، پاکستان اور ترکی، یہ جو خطے ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے نزدیک ترین لوگ میری سمجھ میں یہ آتے ہیں، یہ اب دنیا میں اپنی اہمیت پیدا کریں گے۔ بالفاظ دیگر دنیا میں اب ان کا نام لیا جائے گا، دنیا میں ان کی کامیابی کی سمت میں باتیں آئیں گی۔ میرا ایک اندازہ ہے، مجھے لگتا یہ ہے کہ اب جو ذائچہ 8 جولائی سے آنورڈ تبدیل ہو رہا ہے، جس کا میں بار بار آپ لوگوں سے ذکر کرتا ہوں، تو یورنس یہاں پہ کئی سالوں بعد اپنا برج چینج کر رہا ہے، اور یہ جو یورنس ہے یہ برج جوزہ میں آئے گا۔ تو میں نے عرض کیا تھا کہ بہت بڑی ٹرائنگل جو کہ پلوٹو، نیپچون اور یورنس کے درمیان بنے گی، اس کے اثرات سامنے آنا شروع ہوں گے۔ اصل میں ذائچہ کہہ رہا ہے کہ اب طاقت کا جو توازن ہے، طاقت کی جو ماہیت ہے وہ بدل جائے گی۔ اس جنگ کا مقصد بھی یہی ہوگا کہ وہ جو لوگ کہتے تھے ہم بڑے پھنے خواہ ہیں، اصل میں مریخ جب وہ چینج کرے گا تو مشتری اپنی تمام تر سعادت جو ہے وہ بادشاہت کے خانے میں بیٹھ کے مریخ کو دے گا، اور یہ جو صورتحال ہوگی دوستو یہ بڑی حیران کن ہوگی۔ اسی نظر کو ملنے کے بعد میں ایک بات اور عرض کرتا چلوں کہ خان صاحب کے ذائچے کے 10ویں خانے میں مریخ آ جائے گا، اور یہ یہاں پہ کیونکہ اس کو خان صاحب کے ذائچے میں جو قانون اپلائی ہو رہا ہے اس میں مشتری جو ہے وہ اپنے 8ویں خانے میں بیٹھا ہوا ہے، بادشاہت کے مقام پہ خان صاحب کا ذاتی ستارہ ہے، اور یہ تمام تر طاقت اٹھا کے اپنی بادشاہت کے خانے سے مریخ کو دے گا۔ لہٰذا اگر خان صاحب نے اس حکومت کی کسی پیشکش پہ، کسی بات پہ یقین نہ کیا، اور جیسا میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ ذائچہ کہہ رہا ہے کہ اب جو ہے احتجاج ہوگا اور یہ چیزیں ہوں گی، تو یہ چیزیں ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، اور اسی چیز میں خان صاحب کی کامیابی کی سمت میں باتیں جائیں گی۔ یہ دوستو ستاروں کے اثرات ہیں جو ہمیں سمجھ آتے ہیں، وہ یہی نظر آ رہا ہے کہ اب خان صاحب کی جو جد و جہد ہے وہ رنگ لائے گی۔ اس سے اگلی بات یہ ہے کہ جو ہی یہ مریخ انٹر ہوگا اسرائیل کے، میری کیلکولیشن میں چوتھے خانے میں، تو ہمارا جو ہمسایہ ملک ہے، اسلامی ملک ایران، اس کے مطابق جو ان کا ہمارے پاکستان کے ہمسایہ ملک ہونے کے حوالے سے ان کا جو ستارہ ہے
پاکستان کے ہمسایہ کے حوالے سے وہ عطارد آلریڈی مفتی کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے. تو صورتحال یکسر ایران کے حق میں جانے کی سمت میں باتیں آئیں گی. اور جیسا میں نے آپ سے عرض کیا کہ مریخ کی تبدیلی کا جو میری نظریے کی کیلکولیشن ہے، اسرائیل کے شہریوں کے لیے اب مشکلات آئیں گی، ان کے لیے زندگی مشکلات لائے گی، وقت ان کے لیے آنے والا مشکلات لائے گا. تو جب تک یہ پورا 45 دن مریخ یہاں رہے گا تو ان کی زندگی میں مشکلات کا دور آتا رہے گا. یہ دوستوں زائچے کی اہم ترین باتیں ہیں. جو ہماری پریڈکشن ہے وہ یہ ہے کہ آنے والے وقت میں اسرائیل کے لیے مشکلات مزید بڑھیں گی اور چیزیں آہستہ آہستہ تبدیلی کی سمت میں جائیں گی. جیسے جیسے اس کے ایفیکٹ جو نظر آئیں گے انشاءاللہ آپ کو بیان کرنے کی ضرور کوشش کریں گے.